Please subscribe our channel. بسم الله الرحمن الرحيم. السلام علیکم ناظرین، امید کرتا ہوں آپ سب خیریت سے ہوں گے اور اس پاک رب جلیل کی رحمت کے سائے تلے ہوں گے. آپ تمام دیکھنے والے ناظرین کو آپ کے پسندیدہ چینل اسلامی قدم میں خوش آمدید کہتا ہوں. ناظرین، آج ہم جس عمل، وظیفے یا ورث کے حوالے سے بات کریں گے وہ رزق میں اضافے کا وظیفہ ہے. جی ہاں ناظرین، آج مجرب عمل میں آپ کو لے کے آیا ہوں آپ کے لیے، جس کے کرنے سے انشاءاللہ تعالی یقین کامل کے ساتھ کریں گے، 100% پختہ یقین کے ساتھ کریں گے تو آپ کے رزق میں لازمی اضافہ ہوگا، اور انشاءاللہ تعالی اگر آپ اس کو اپنا معمول بنا لیں گے تو رزق میں بےتحاشا اضافہ ہوگا اور آپ کی آنے والی نسلیں بھی اس سے مستفید ہوں گی. ناظرین، مجرب عمل ہے، آزمایا ہوا عمل ہے، آپ نے پورے یقین کامل کے ساتھ کرنا ہے تاکہ آپ اس کے 100% نتائج، فضیلات اور برکات سے فائدہ اٹھا سکیں. ناظرین، عمل کی جانب جانے سے پہلے اس کی اجازت کے حوالے سے بتا دوں کہ اس کی اجازت عام ہے، یعنی ہر عام اور خاص شخص یہ عمل کر سکتا ہے، اس کے لیے خصوصی اجازت کی ضرورت نہیں ہے. آئیے ناظرین عمل کی جانب چلتے ہیں. ناظرین، عمل اللہ تبارک تعالیٰ کے اسم مبارک یا مالک پر مشتمل ہے، جس کو آپ المالک کو بھی پڑھ سکتے ہیں یا مالک کو بھی پڑھ سکتے ہیں، جس کے معنی ہیں بادشاہ حقیقی. اس ٹائم آپ اپنی سکرین پر اس میں گرامی دیکھ بھی سکتے ہیں. کیسے پڑھنا ہے آپ نے؟ روزانہ نماز عشاء کے بعد 99 مرتبہ 99 ٹائم آپ نے اس کا عمل کرنا ہے. انشاءاللہ تعالی اگر آپ اسے اپنا معمول بنا لیں گے تو رزق میں بےتحاشا اضافہ ہوگا اور اللہ تبارک تعالیٰ کی جانب سے رزق کے برکتوں کے دروازے آپ کے اوپر کھول دیے جائیں گے. ناظرین، بہت ہی مختصر سا عمل ہے، آسان سا عمل ہے، اس کو اپنا معمول بنا لیں. امید کرتا ہوں کہ آج کا عمل، آج کی یہ ویڈیو آپ کو پسند آئی ہوگی. اگر پسند آئی ہے تو لائک اور شیئر لازمی کیجیے گا. شیئر لازمی کیا کریں، دوسروں تک اچھی بات لازمی پہنچایا کریں، کیونکہ دوسروں تک اچھی بات پہنچانا صدقہ جاریہ ہے. نیز ہمارے چینل اسلامک ادب کو لازمی سبسکرائب کیجیے گا. بہت شکریہ. اللہ حافظ.